واقعہ ہے یہ، امام حسن کے پاس ایک آدمی عورت کے کپڑے پہن جائے گی، امام حسن کو آزماتا ہے کہ غیب کا علم ہے کہ نہیں، کہتا تھا فیل خود کو مگر فیل ہو گیا، کہتا تھا فیل خود کو مگر فیل ہو گیا، آیا تھا کھیلنے کے لیے مگر کھیل ہو گیا، آیا تھا کھیلنے کے لیے کھیل ہو گیا، اور مذاق سمجھا تھا جس نے علم امام کو، مذاق سمجھا تھا جس نے علم امام کو، وہ بے وقوف میل سے فیمیل ہو گیا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، فیمیل ہو گیا۔ ایک دو تین پر لگے، بے شمار، ایک دو تین پر لگے، بے شمار، تری جی پر لگے، بے شمار، وہ بے وقوف میل سے فیمیل ہو گیا۔ اور فتواؤں کے ڈر سے، فتواؤں کے ڈر سے ذکر علی نہ روک نہ کبھی، فتواؤں کے ڈر سے ذکر علی نہ روک نہ کبھی، جو بھونکتا ہے کتا کبھی کاٹتا نہیں، جو بھونکتا ہے کتا کبھی کاٹتا نہیں، اور مولا علی کو مولا کہے گا وہ کیا بھلا، مولا علی کو مولا کہے گا وہ کیا بھلا، وہ جس نے اپنے پاپا کو پاپا کہا نہیں، وہ جس نے اپنے پاپا کو پاپا کہا۔ جنگل پہاڑ کرتے ہیں نادے علی علی، مشکل قوم سب کی حل کرو، مشکل کشا علی علی،